بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں۔ تو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عورت اور اللہ کی قربت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عورت پردے میں رہنے کی چیز ہے، اور جب یہ گھر سے نکلتی ہے تو شیطان اس کی تاک میں لگ جاتا ہے۔ عورت اپنے گھر کے اندرونی کونے میں جتنا اللہ کا قرب حاصل کر سکتی ہے اتنا کہیں نہیں کر سکتی۔ کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے۔ یعنی اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورت کو گھر میں رہنے کی ترغیب دی ہے اور فرمایا کہ عورت اگر اللہ تعالیٰ کا قرب چاہتی ہے تو گھر میں رہے، پھر اللہ تعالیٰ کا اسے جلد ہی قرب مل جائے گا۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔